रागिनी के जाते ही हरि कुमार और वेश जी ने इंतहाई माहिराना अंदाज में मेरी जिस्मानी पैमाइश शुरू कर दी। वेश जी इस दौरान में हल्की फुल्की बातें भी कर रहे थे। इधर मेरा दिमाग बरक रफ्तारी से ऐसी तरकीबें तदबीरें ढूंढ रहा था जिनकी मदद से मैं बिला ताखीर वेश जी की गैर मामूली खुशनुदी हासिल करने में कामयाब हो जाता। ये मालदार और बारसूख शख्स मेरे बहुत काम आ सकता था। अचानक मेरे जहन में बिजली सी चमकी। मेरे अब्बू भी तो सांस के मरीज हैं, लेकिन वो कभी किसी मौलिज के पास नहीं जाते। सांस उखड़ने का दौरा पड़ने पर हमेशा रिवायती हकीमी टोटकों का सहारा लेते हैं और अक्सर चंद ही खुराकों में उनकी तबीयत बहाल हो जाती है। उन्होंने कौन कौन सी देसी जड़ी बूटियां घर पर रखी हुई हैं। मैंने जहन पर जोर डाला तो 2-3 जड़ी बूटियों के नाम जहन में ताजा हो गए। फिर उनका तरीका इस्तेमाल भी ज्यादा गया। मैंने अपने दिल में जन्म लेने वाली खुशी की लहर लहजे में दर आने पर रोक लगाते हुए संजीदा लहजे में पूछा, वेश जी, आपने अपनी पत्नी का देसी इलाज करवाने की कोशिश नहीं की? हमारे यूनानी और आयुर्वेदिक हकीमों के पास तो सांस की बीमारी के कई तीर बहदफ इलाज मौजूद हैं। वेश जी ने कदरे बेजारी से कहा, भाई, एक आध मर्तबा गायत्री जी को कहा है, लेकिन जुशांदों खमीरों और कुश्तों का नाम सुनकर वो कांप जाती है। मैंने कहा, मेरे स्वर्गवासी पिताजी को भी ये आरिजा था, लेकिन वो दौरा पड़ने पर डॉक्टर या हकीम के पास जाने की बजाय कुछ सादा देसी तरीकों से खुद अपने मरज पर काबू पा लेते थे। मेरी बात सुनकर हस्बे तवक्को वेश जी की आंखों में दिलचस्पी की चमक उभरी। उसने पूछा कि मेरे पिता कौन से देसी टोटके आजमाया करते थे। मैंने कहा, अर्जना का पेड़ तो यहाँ कसरत से होता है ना। पिताजी अर्जना के तने की छाल खुश्क करवा कर पिसवा लेते और एक मर्तबान में वो बारीक बुरादा महफूज कर लेते। जैसे ही मौसम बदलने पर बीमारी हमला करती या आसार जाहिर होते, वो मेरी माँ से रोज खीर पकवाते और अर्जना की छाल का बुरादा छिड़क कर दिन में एक बार खा लेते। उसके साथ साथ प्याला भर दूध में 3-4 लहसुन पकवा कर पीने से भी उन्हें बहुत फायदा होता। इसके अलावा पिसा हुआ काफूर नारियल के तेल में मिलाकर सीने पर मालिश करने से भी उनका सांस बहाल हो जाता। मैं देख रहा था कि वो घाघ बूढ़ा मेरी हर बात गौर से सुन रहा है। हत्ता कि हरि कुमार भी हमारी गुफ्तगू में गहरी दिलचस्पी ले रहा था। मैं खामोश हुआ तो वेश जी ने जोश भरे लहजे में कहा, भाई, तुमने तो कमाल की बातें बताई हैं। ये तो वाकई बहुत सादा से टोटके हैं, आजमाने में कोई हर्ज भी नहीं है। फायदा ना भी हुआ तो क्या फर्क पड़ता है, गायत्री जी की अंग्रेजी दवाएं तो चल ही रही हैं। फिर वो अपने मोतमिद से मुखातिब हुआ, बोला, हरी, ये तुम्हारी ड्यूटी है। पहली फुर्सत में किसी भरोसे के पिंसारी से अर्जन की पीसी हुई छाल लेकर आनी है। लहसुन, काफूर और नारियल का तेल तो घर में पहले से मौजूद होंगे। हरि कुमार ने सर हिलाकर यकीन दिलाया कि वो अपने आजर की हिदायत पर बिला ताखीर हर्फ बहर्फ अमल करेगा। उधर वेश के लहजे में मेरे लिए अपनायत की फरावानी नुमाया थी। उसने रागिनी के दिए गए ऑर्डर के अलावा मेरे लिए अपनी तरफ से बतौर तोहफा एक सूट तैयार करने का मुजदा सुनाया और मुझे बगैर किसी पेश की इजाजत के शाम को जब चाहे उसके घर आने की दावत देती और तबीयत में बेहतरी आने पर गायत्री देवी से मुलाकात करवाने का इंदिया भी जाहिर किया। जिस्मानी पैमाइश मुकम्मल होने के बाद वेश जी ने मेरा शाना थपथपाया। बोले, मैं बता नहीं सकता रोहित के तुमसे बात करके कितनी खुशी हुई। मेरी तरफ से तुम्हारे लिए प्यार भरा तोहफा। पहला सूट 2 दिन में तैयार हो जाएगा। शाम के वक्त आकर ले जाना। चाय साथ पियेंगे और कुछ गपशप भी लगाएंगे। बाकी मलबूसात 10-12 दिन में बारी बारी तैयार हो जाएंगे। मैं रागिनी के टेलीफोन नंबर पर इत्तला दे दूंगा। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया, लेकिन वो बदस्तूर मेरे लिए अपनी पसंदीदगी का इजहार करता रहा और रागिनी वापस आई तो उसके सामने भी मेरी तारीफों के पुल बांध दिए। इस असना में हरि कुमार होली की पार्टी के दावतनामों का एक छोटा सा पलंदा ले आया जो रागिनी ने मुझे सौंप दिया। इस पर वेश जी ने एक दावतनामा उसके हाथ से लेकर उसके अकब में लिखा, सब मसरूफियात छोड़कर अपनी शिरकत यकीनी बनाएं। मैं इस तकरीब में बेचैनी से आपका इंतजार करूंगा। इस खुसूसी जाती पैगाम के नीचे दस्तखत सब्त करने के बाद उसने वो दावतनामा मुझे थमा दिया और कहा, अगर तुम ना आए तो हमारी दोस्ती खत्म, समझे। ये देखकर रागिनी हैरत की तस्वीर बनी रह गई। हमने वेश जी से इजाजत ली और वापसी के सफर पर रवाना हो गए। रास्ते में रागिनी ने हैरानी से पूछा, तुमने मेरी चंद मिनट की गैर हाजिरी में वेश जी पर कौन सा जादू कर दिया रोहित? वापस आई तो उसकी तो दुनिया ही बदली हुई नजर आई थी। मुझसे ज्यादा तुम पर वारी सदके हो रहे थे अंकल, जबकि वो तो काफी लिए दिए रहने वाली हस्ती हैं। मैंने अपने लहजे में शोखी लाते हुए कहा, मुझे एक ऐसा मंत्र आता है जिसे फूंकने से अक्खड़ और इंतहाई अकड़ू लोग भी राम हो जाते हैं। करीब जाए बगैर भी काम करता है। तुम पर भी मैंने वही आजमाया था। ये कहकर मैंने कैका लगाया। वो भी मेरे साथ हंसने लगी। तुम्हारा मतलब है कि मैं अक्खड़ और अकड़ू हूँ? मैंने कहा, पहली बार तुम्हारी आवाज सुनी थी तो तुम राजीव को बुरी तरह डांट रही थी। उस वक्त तो मैंने यही तासुर लिया। वो हंस पड़ी, बोली, ये मेरी कमजोरी है। कभी कभी बहुत छोटी बातों पर गुस्सा आ जाता है। हाँ, लेकिन ठीक है कि मैं किसी ऐरे गैरे को बिला वजह मुंह लगाना पसंद नहीं करती।
میں بدستور شرارتی لہجے میں بولا، ویسے جب میں نے پہلی بار تمہارے بنگلے میں قدم رکھا تھا تو میں بھی ایرا غیرا ہی تھا، اور اب بھی مجھ میں کوئی خاص فرق نہیں آیا۔ اس نے اچانک سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا، نہیں، تم کوئی معمولی گئے گزرے انسان ہرگز نہیں ہو، نہ کبھی تھے۔ بس حالات کے تھپیڑوں کی زد میں رہنے سے اصل شخصیت دھندلا گئی تھی۔ شکر ہے میں نے تمہیں پہچان لیا۔ ہیرے کی پرکھ جوہری ہی کر سکتا ہے، دل چاہے تو مجھے ایک ماہر پارکھ تسلیم کر سکتے ہو۔ آخری باتیں اس نے خوشگوار لہجے میں کی تھی۔ میں نے مصنوعی سنجیدگی سے کہا، مسئلہ یہ ہے کہ میں ماننے سے انکار کیسے کر سکتا ہوں، کیونکہ مہینے کے آخر میں تنخواہ تو جناب سے ہی ملے گی۔ میری بات سن کر وہ ہنس پڑی اور دیر تک ہنستی رہی، پھر خراٹ سی شکل بنا کر کہا، ہاں یہ یاد رکھنا تو بہت ضروری ہے، ویسے اب اگر دل چاہے تو اس بڑے میاں کے ہاں بھی اچھی نوکری مل سکتی ہے تمہیں۔ لگ رہا ہے اپنی چکنی چپڑی باتوں سے تم نے اسے پوری طرح شیشے میں اتار لیا ہے۔ میں نے منہ پھلا کر کہا، یہ خوشامد نہیں، خلوص اور سچائی کی طاقت ہے راگنی دیوی، جو خود کو منوانا اچھی طرح جانتی ہے۔ ایسا گھاگ شخص بلا وجہ کسی کا گرویدہ نہیں ہو جاتا۔ اس نے کہا، اسی لیے تو حیران اور پریشان ہوں۔ اگر اس خلوص بھرے داؤ کے بارے میں بتا دو تو مجھ پر احسان ہوگا جس سے تم نے ویش جی کو چاروں شانے چت کر دیا ہے۔ میں نے اس سے حقیقت چھپانا غیر ضروری سمجھا۔ اس نے جوشیلے لہجے میں کہا، میں بھی کہوں کہ یہ اچانک کایا پلٹ کیسے ہو گئی؟ تم نے ویش جی کی شخصیت کے سب سے نازک پہلو کو نشانہ بنایا ہے۔ ویش جی کے لیے گایتری دیوی ہی زندگی کی سب سے اہم اور دل کے قریب ترین ہستی ہے، بلکہ جینے کا جواز ہے۔ 17 سال کی عمر میں ان کے عشق میں گرفتار ہو کر گھر چھوڑنے پر تیار ہو گئے تھے۔ ان کے پتا نے گایتری دیوی کے گھر والوں کو راضی کرنے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دی۔ کسی نہ کسی طرح دونوں گھرانے راضی ہوئے تو ویش جی کا لندن جا کر پڑھائی مکمل کرنے کا مرحلہ آ گیا۔ انہیں بمشکل راضی کیا گیا کہ ہندوستان واپس آتے ہی دونوں کی شادی کر دی جائے۔ سنا ہے وہاں سے روز گایتری دیوی کے نام چٹھی لکھا کرتے تھے، جس سے ان کے پتا سخت نالاں تھے۔ ان کی پڑھائی اور کھانے پینے سے زیادہ ڈاک کا مہینے کا خرچہ ہو جاتا تھا۔ میں نے سنجیدہ لہجے میں کہا، دل کے معاملات ایسے ہی ہوا کرتے ہیں راگنی جی، جہاں انسان کو برباد کر سکتے ہیں وہیں آسمان سے تارے توڑ لانے کی لگن اور ہمت بھی دے سکتے ہیں۔ اس نے تائید میں سر ہلایا اور مجھے بغور دیکھتے ہوئے کہا، لگتا ہے کسی گہرے دلی تجربے سے گزرے ہو۔ ایسی باتیں وہی شخص کر سکتا ہے جس نے یہ سب جھیلا ہو۔ میں نے سنجیدگی سے کہا، محبت اور عشق صرف صنف مخالف کے دو افراد کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے پنپتے جذبات اور احساسات کا نام ہی تو نہیں۔ جذبات کی یہ شدت تو کسی بھی تعلق اور رشتے میں موجود ہو سکتی ہے، ماں باپ، بیٹا بیٹی، بہن بھائی، یار دوست، وہ سب جو ہمیں اپنی جان سے بڑھ کر عزیز ہوں، جن کی خوشی کی خاطر ہم اپنی ہر خوشی قربان کرنے پر بلا جھجک اور تردد ہمہ وقت آمادہ ہوں، جنہیں کھونے سے زندگی بے جواز بے معنی لگنے لگے، جن سے جدائی دل کا ایسا زخم بن جائے جو مرتے دم تک نہیں بھرتا۔ یہ سب میں بلا سوچے کہتا چلا گیا اور پھر حقیقتاً جذبات کا غلبہ ہونے پر میں خاموش ہو گیا۔ راگنی خواب کسی کیفیت میں یہ سب سن رہی تھی۔ اس کی آنکھیں گویا خلاؤں میں کچھ تلاش کر رہی تھی۔ خاصی دیر گمسم بیٹھے رہنے کے بعد اس نے گہری سانس لے کر خود کو سنبھالا اور بھرائی ہوئی سی آواز میں کہا، تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو۔ یہ معاملہ تو دل کے ہاتھوں حد درجے بے بس کر دینے والے کسی بھی بندھن پر لاگو ہو سکتا ہے۔ کچھ خوش نصیبوں کے لیے یہ تعلق زندگی کی سب سے بڑی کامیابی بن جاتا ہے، کچھ بدبختوں کے لیے ہمیشہ کے لیے رشتہ زخم۔ وہ یہ کہہ کر خاموش ہو گئی اور دیر تک کچھ نہ کہا۔ میں بھی چپ چاپ گاڑی چلاتا رہا۔ میں اس کی دلی کیفیت بخوبی سمجھ رہا تھا۔ اوائل جوانی میں اس نے جو زخم کھایا تھا، میری باتوں نے شاید ان پر سے کھرنڈ اتار دیا تھا۔ راجیو نے اپنی راگنی میڈم کے کالج کے زمانے کے دوست اور منگیتر راکیش تیواڑی کا ذکر کیا تھا، جو موٹر سائیکل کے ایک حادثے میں جان ہار گیا تھا اور راگنی کی زندگی میں ہمیشہ کے لیے اندھیرے بھر گیا تھا۔ مجھے چند لمحوں کے لیے شرمندگی نے گھیر لیا۔ میں اپنے مفاد کے لیے ایک عورت کے دل کے زخموں کو ہوا دے رہا تھا، لیکن پھر میں نے خود کو سنبھال لیا۔ میں اپنے مفاد کے لیے نہیں، اپنی وطن کی سلامتی کی خاطر یہ سب کرتب دکھانے، یہ ہتھ کنڈے آزمانے پر مجبور تھا۔ وطن کے عشق سے بڑھ کر بے رحم بھی بھلا کوئی عشق ہو سکتا ہے۔ اس کی خاطر بے جھجک بلا تامل سوچے سمجھے بغیر کبھی جان دینی پڑتی ہے اور کبھی جان لینی پڑتی ہے۔ اس دوران میں راگنی اپنی جذباتی شکست و ریخت پر قابو پا کر خود کو کسی حد تک سنبھالنے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ اس نے ماحول کی پجمردگی دور کرنے کے لیے ویش جی کے ہاں وقتاً فوقتاً منعقد ہونے والی تقریبات کے قصے سنانے شروع کر دیے۔ اس کا حلقہ ارباب بہت وسیع ہے اور زندگی کے ہر شعبے کی انگنت شخصیات اس کی تقریبات میں ذوق و شوق سے حصہ لیتی ہیں۔ بہت سے مہمانوں کو صرف کاروباری مقصد کے لیے مدعو کر لیا جاتا ہے۔ نہرو اور کانگریس کے بہت سے بڑے رہنماؤں کے ساتھ ساتھ لگ بھگ سبھی سیاستدان وقتاً فوقتاً ویش جی کے مہمان بن چکے ہیں۔
راگنی کی یہ باتیں سنتے ہوئے میرا ذہن تیزی سے ایک لاہ عمل ترتیب دینے میں مصروف ہو چکا تھا۔ راگنی راستے بھر خوشگوار انداز میں ویش جی سے اپنی خاندانی تعلقات کے بارے میں باتیں کرتی رہی۔ میں بظاہر پوری دلچسپی سے گفتگو میں حصہ لیتا رہا، لیکن در حقیقت میرا دماغ کہیں اور تھا۔ کافی سوچ بچار کے بعد میں اس حتمی نتیجے پر پہنچا کہ مجھے آج ہی رات خاں صاحب سے ملاقات کرنی ہوگی۔ ہفتے کے آخر میں ابھی کئی دن تھے، لیکن میں نے جو لاہ عمل سوچا تھا اس کی کامیابی کے لیے جلد از جلد حرکت میں آنا ضروری تھا۔ خان صاحب نے مجھ سے 2 دن کا وقت لیا تھا اور مجھے کل رات ان کے بنگلے پر جانا تھا، جہاں طے شدہ طریقے سے میری مطلوبہ اشیاء مجھے مل جاتی، لیکن اب صورتحال بالکل بدل چکی تھی۔ بنگلے میں پہنچ کر میں نے راگنی دیوی کے لیے مختص پورچ میں گاڑی کھڑی کی اور چابی اپنی مالکن کے حوالے کر کے اس کے پیچھے پیچھے بنگلے کے مرکزی دروازے کی طرف چل دیا۔ اندر داخل ہوتے ہوئے اس نے آنکھوں ہی آنکھوں میں گویا میرا ارادہ دریافت کیا کہ اپنے ٹھکانے پر جانا ہے یا نشست گاہ میں کافی کی پیالی پر گپ شپ لگانے کا ارادہ ہے۔ میں نے بلا تعمل کہا، راگنی مجھے آج رات ایک ضروری کام سے جانا ہے، ہو سکتا ہے صبح واپسی ہو، آپ کی اجازت درکار ہے۔ اس نے چونک کر مجھے دیکھا، پھر اس کے ہونٹوں پر مانی خیز مسکراہٹ ابھری۔ لگتا ہے کسی خاص ہستی سے آج رات ملاقات کے لیے جانا ہے، کیوں روہت جی؟ یہ کہہ کر اس نے شرارت سے آنکھ دبائی۔ میں نے شگفتہ لہجے میں کہا، ہاں یہ تو ہے، ایک بہت ہی خاص ہستی سے ملاقات کے لیے جانا ہے جس کی خوشی مجھے بہت عزیز ہے، کیونکہ وہ ہستی خوش ہو جاتی ہے تو زندگی میں بہار آ جاتی ہے۔ میرے الفاظ سن کر اس کا تجسس آسمان کی بلندیوں کو چھونے لگا۔ اس نے کہا، اگر راز چھپانے والا معاملہ نہ ہو تو کیا میں پوچھ سکتی ہوں کہ جناب کس خاص ہستی سے ملاقات کے لیے جا رہے ہیں؟ میں نے اس کی حالت کا لطف لیتے ہوئے مسکرا کر کہا، نہیں، اس میں چھپانے والی بات تو کوئی نہیں، بلکہ میں تو کہوں گا کہ آپ بھی میرے ساتھ چلیں۔ ویسے تو آپ کے پاس بھگوان کا دیا سب کچھ ہے، پھر بھی لکشمی دیوی کی چشم کرم کی سب کو ہر وقت ضرورت رہتی ہے۔ میری بات سن کر وہ پہلے حیران ہوئی، پھر مفہوم سمجھتے ہوئے ہنس پڑی، بولی، اچھا تو جناب لکشمی پوجا کے لیے جا رہے ہیں؟ بلا وجہ اتنا سسپینس پھیلایا۔ میں کون ہوتی ہوں تمہارے اور دھرم کے درمیان رکاوٹ بننے والی؟ ضرور جاؤ، میری طرف سے بھی 5 روپے پھول چڑھا دینا۔ ویسے کیا کہیں کسی دور کے مندر جانے کا ارادہ ہے کہ ساری رات لگ جائے گی؟ میں نے کہا، ارے نہیں راگنی جی، دلی میں ہی ہے، جنتر منتر کے پاس والے لکشمی نارائن مندر کا تو آپ کو پتا ہوگا۔ اس نے کہا، وہی عالی شان مندر نا جو برلا فیملی نے بنوایا تھا؟ میں نے کہا، جی ہاں بالکل وہی۔ اس نے کہا، وہ تو کناٹ پلیس کے پاس ہے، زیادہ سے زیادہ آدھے گھنٹے کا فاصلہ ہے، پھر وہاں رکنے کی کیا ضرورت ہے؟ پوجا کر کے واپس آ جانا۔ میں نے کہا، بات فاصلے کی نہیں ہے راگنی جی، بس مجھے شام ڈھلے وہاں جانا ہے اور لکشمی دیوی کے قدموں میں رات گزارنا مجھے اچھا لگتا ہے۔ اس نے شانے اچکا کر کہا، اگر تمہاری یہی مرضی ہے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں۔ ایسا کرنا، رات کے کھانے کے بعد میری گاڑی لے جانا اور صبح سویرے اسی میں واپس آ جانا۔ میں رات کو کہیں جانے کا ارادہ نہیں رکھتی۔ میں نے اس کی پیشکش مسترد کرنی چاہی، لیکن اس نے میری ایک نہ مانی۔ مجھے بھلا مفت کی یہ سہولت قبول کرنے سے کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ میں نے کچھ وقت اپنے دفتر میں گزارا اور پھر اپنے کمرے میں آ گیا۔ رات کے کھانے کے بعد میں نے راگنی دیوی سے گاڑی کی چابی لی اور بنگلے سے روانہ ہو گیا۔ میں رات گہری ہونے سے پہلے خان صاحب کے بنگلے کا رخ کرنے کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا، چنانچہ میں نے وقت گزاری کے لیے گاڑی کا رخ سچ مچ کناٹ پلیس کی طرف موڑ دیا۔ لکشمی نارائن مندر کی کئی منزلہ عظیم الشان سرخ عمارت مجھے میل بھر دور سے صاف دکھائی دی۔ میں پہلے بھی انگنت بار اس کے سامنے سے گزرا تھا، لیکن کبھی اندر جانے کا موقع نہ ملا۔ میں نے گاڑی مندر کے سامنے پارکنگ کی مخصوص جگہ کھڑی کی اور ہار پھول اور پرشاد خرید کر اندر پہنچ گیا۔ حت الوسع ایک راسخ العقیدہ بھکت کی طرح لکشمی دیوی کی پوجا کی رسوم ادا کرنے کے بعد میں نے آس پاس کا جائزہ لیا۔ رات ابھی شروع ہوئی تھی، دن کے مقابلے میں اس وقت یاتریوں اور پجاریوں کا ہجوم تھا۔ اس کے باوجود خاصی بڑی تعداد میں لوگ وہاں موجود تھے اور ان کی کیفیت سے قطعی نہیں لگ رہا تھا کہ انہیں وہاں سے رخصت ہونے کی کوئی جلدی ہے۔ میں نے لکشمی دیوی کے بعد نارائن جی کی مورتی کے سامنے بھی عقیدت کا اظہار کیا اور بیرونی برآمدے میں آ گیا۔ سامنے نصب بڑی تختی پر مندر کے بارے میں معلومات درج تھیں، جن کے مطابق یہ مندر مشہور صنعتکار بلدیو داس برلا اور اس کے بیٹے جگل کشور برلا نے تعمیر کروایا تھا۔ مندر کی تعمیر 1933 میں شروع ہوئی اور 1939 میں مکمل ہوئی تھی۔ سنگ بنیاد مہاراجہ ادے بھانو سنگھ نے رکھا اور افتتاح مہاتما گاندھی کے ہاتھوں ہوا تھا، جنہوں نے اس شرط پر افتتاح کی حامی بھری تھی کہ تمام جاتیوں کے افراد کو مندر میں عبادت کی اجازت ہوگی۔ رات گہری ہونے کے ساتھ ساتھ وہاں سے بھیڑ چھٹنے لگی اور مجھے لگا کہ کچھ ہی دیر میں یہاں صرف پجاری رہ جائیں گے۔ مجھے کون سا وہاں سچ مچ رات گزارنی تھی، چنانچہ میں نے ہاتھ لگنے والا پرشاد سنبھالا اور مندر سے باہر آ گیا۔
दिल्ली की शाहराहों पर भी अब वीरानी डेरा जमाने लगी थी। मैंने शहर का एक लंबा चक्कर लगाया और बिलाखिर खान साहब के बंगले की तरफ चल पड़ा। इस दौरान मैं आदतन अकबी आईने का जायजा लेता रहा, लेकिन मुझे कोई गाड़ी ताक़ुब में दिखाई न दी। मैं नहीं चाहता था कि रागिनी देवी की गाड़ी खान साहब के बंगले की निगरानी करने वाले महकमा खुफिया के अहलकारों या अर्जुन की नजरों में आए। लिहाजा मैं खासे फासले से गुजरकर उसी बाजार में पहुंचा जहां पहले 2 मरतबा वक्त गुजारी कर चुका था। मेरा असल मकसद गाड़ी खड़ी करने के लिए कोई मुनासिब जगह तलाश करना था जिसमें मुझे कोई खास मुश्किल पेश न आई। गाड़ी मुकफ्फल करके मैं टहलने के अंदाज में खान साहब के बंगले की तरफ बढ़ा। मुझे पता था कि मैं उस वक्त एक मौजूद शहरी के हुलिये में हूँ और मेरे पास लक्ष्मण और रागिनी देवी का मोतबर हवाला भी मौजूद है। लिहाजा पहली मर्तबा मुझे पुलिस से टकराव की कोई खास फिक्र नहीं थी। अलबत्ता अर्जुन से सामना होने से मुझे हर कीमत पर बचना था। खान साहब के बंगले की अकबी सड़क पर हस्बे मामूल मुकम्मल सन्नाटा था, तहाँ मैंने गिरदोनिवाह का अच्छी तरह जायजा लेने के बाद पेशकदमी की। मैं एक बार बंगले के अकबी गेट के सामने से गुजरता चला गया और कोई खतरा न होने का इत्मीनान करके कुछ फासला तय करने के बाद वापस लौटा और फिर हद्दुल इम्कान फुर्ती से गेट फलांग कर अंदर उतर गया। वहां मुझे कोई गैर मामूली बात नजर न आई। सब कुछ वैसे का वैसा ही था। मैं सामने वाले छोटे बरामदे में पहुंचा और जेब से चाकू निकाल कर अकबी दरवाजे की दर से अंदर दाखिल करके कुंडी खोलने की कोशिश की। मुझे ज्यादा जोर आजमाई नहीं करनी पड़ी और दरवाजा खुलता चला गया। मुझे कुछ हैरत हुई, लेकिन फिर मैं समझ गया कि खान साहब और उनकी अहलिया ने अपनी गैर मामूली जहानत से काम लेते हुए मेरी किसी हंगामी हालत में उन तक रसाई का रास्ता आसान बनाया है। मैंने अकब में दरवाजे की कुंडी दोबारा चढ़ाई और स्टोर नुमा कमरे में आगे बढ़ा। मैं मुतमईन था कि मेरी वहां आमद अब घर के मकीनों के लिए गैर मुतवक्के नहीं है। ताहम उसके बावजूद मैंने दरवाजा खोलकर बराह रास्त अंदर दाखिल होने की बजाय अपने चाकू के दस्ते से किवाड़ों पर दरमियानी चोट लगाकर दस्तक दी। सन्नाटे में खटखट की आवाज मुझे काफी बुलंद लगी, लेकिन मुझे यकीन था कि वो बाहर किसी के कानों तक नहीं पहुंच सकेगी। कदर तवक्कुफ के बाद मैंने एक बार फिर दरवाजा खटखटाया। मेरे कानों ने बेसाखियों की धीमी खटखट सुनी और फिर दरवाजा धीरे से खुल गया। मुझे सामने खान साहब और उनके अकब में उनकी शरीक हयात नजर आई। मेरे चेहरे पर नजर पड़ते ही उन दोनों के होंठों पर मोहब्बत भरी मेहरबान मुस्कुराहट फैल गई। इससे पहले कि खान साहब जहमत करते, मैं खुद आगे बढ़कर उनके गले लग गया। उन्होंने मेरी पीठ थपथपाते हुए कहा, कैसे मिजाज हैं छोटे भाई? अच्छा किया आज ही आ गए। मैंने अपने तमाम वसाइल इस्तेमाल करके आज ही तुम्हारी मतलूबा तमाम अशिया का बंदोबस्त कर लिया है। मैंने उनकी पैरवी में घर के अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ते हुए कहा, ये तो बहुत अच्छा हुआ, लेकिन मैं इस वक्त एक और अहम मकसद के लिए यहाँ आया हूँ। उन दोनों ने मुझे उसी आरामदेह कमरे में ले जाकर बिठाया जहाँ मैं पहले शब बसरी कर चुका था। मैंने कुछ खाने की बजाय सिर्फ चाय की फरमाइश की तो खानम बावर्ची खाने की तरफ चली गई। खान साहब ने गाँव तक किया मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा, वो तो मुझे पता है कि तुम किसी अहम काम से ही कल की बजाय आ जाए हो। बताओ क्या बात है, कोई मसला तो दरपेश नहीं है? मैंने कहा, नहीं, सब ठीक है। ये बताइए कि हिंदुस्तानी साख्ता तैयारे मारूत के प्रोजेक्ट का इंचार्ज जर्मन इंजीनियर कहाँ मुकीम है और क्या वो सरकारी काम या जाती मकासद से बिला रोको टोक दिल्ली आता रहता है? मेरी बात सुनकर खान साहब चौंके। फिर उन्होंने हैजान आमेज लहजे में कहा, कर्ट व्लादिमीर टैंक के बारे में जानना चाहते हो? लगता है मेरा भाई किसी रास्ते पर लग गया है। मैंने कहा, नहीं, अभी तक तो सिर्फ तलाश जारी है। असल में आपने मारूत तैयारे के खिलाफ हमारी नाकाम कोशिशों का जो अहवाल बताया है उसकी रोशनी में मुझे मजीद कोई बराह रास्त कोशिश बेसूद लगती है। दुश्मन पूरी तरह चौकन्ना और मुंतजिर है। मजीद नुकसान उठाने के सिवा कुछ हाथ नहीं आएगा और मिशन मजीद मुश्किल हो जाएगा। मेरे ख्याल में ऐसे में बिलवास्ता कोशिश के अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है और इस हवाले से मेरी राय में कर्ट टैंक मारूत तैयारे के प्रोजेक्ट तक रसाई का सबसे बेहतरीन और महफूज रास्ता है और मैंने उस जर्मन गोरे तक रसाई की एक तरकीब निकाली है। कामयाबी या नाकामी तो खैर अल्लाह के हाथ में है, लेकिन कोशिश करने में तो कोई हर्ज नहीं।